لوگ یہ کہتے ہیں غم خار نہیں ملتا، تیبہ میں چلا جائے جسے پیار نہیں ملتا، تیبہ میں چلا جائے جسے پیار نہیں ملتا۔ کیوں لوگ یہ کہتے ہیں غم خار نہیں ملتا، کیوں لوگ یہ کہتے ہیں غم خار نہیں ملتا، تیبہ میں چلا جائے جسے پیار نہیں ملتا۔ وہ ایک ہی نگری کے سلطان دو عالم کی، وہ ایک ہی نگری ہے سلطان دو عالم کی، جس نگری میں سننے کو انکار نہیں ملتا، جس نگری میں سننے کو پیار نہیں ملتا۔ کیوں لوگ یہ کہتے ہیں غم خار نہیں ملتا، تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا۔ ہر غم مٹ جاتا ہے سرکار کی مرضی میں، بیمار نہیں ملتا، دوا لیکن بیمار نہیں ملتا، تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا، تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا۔ کیوں لوگ یہ کہتے ہیں غم خار نہیں ملتا، جسے پیار نہیں ملتا۔ آؤ چل تیبا کو دنیا کی تو عادت ہے، آؤ چل تیبا کو دنیا کی تو عادت ہے، بار سوال کرے ایک بار نہیں ملتا، جسے پیار نہیں ملتا، تیبہ میں چلا جائے جسے پیار نہیں ملتا۔ آپ نے آج کا یہ پروگرام حضور کی ولادت پاک صدر کے حوالے سے انعقاد پذیر ہے، تو حضور کی ولادت کے حوالے سے کلام پیش کر کے میں اپنی حاضری ختم کرتا ہوں۔ محمد حمدن کا حضور کا میلاد مناتے ہیں، اور جو حضور کا میلاد مناتا ہے انہیں کبھی کسی بات کی کمی نہیں آتی۔ کہتا ہے کہ جشن تیرے سونے منان والے کر گئے، جشن تیرا سونے منان والے تر گئے، جشن تیرا سونے منان والے تر گئے، رب دی سوتے سرکار کی آمد، دونوں ہاتھوں کے درد ہو سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، گج بج کے بولو اور زور سے بولو سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، جشن تیرا سونے مناڑ والے تر گئے، جشن تیرا سونے مناڑ والے تر گئے، سوچ نہ لو مت تیرے رتبے نے سونے، سوچ نہ لو مت تیرے رتبے نے سونے، سارے جگ بچے ہو چرچے نے سونے، تیری آئے محفلاں
جیڑی بھی مراد ہوئے پوری کر دینا ہے نبیاں چھولیاں نوں اللہ بھر دینا ہے نبیاں چھولیاں نوں اللہ بھر دینا ہے دلدار کی آمد حضور کی آمد